السلام علیکم دوستو، آج آپ کو بتانے جا رہے ہیں استاد مٹھو لالی اینڈ استاد عدنان خان اینڈ توقیر خان مردان کا جو 5ویں پرواز پہ چیلنج میچ لگا ہوا تھا۔ ڈیلی بیس پہ ہر اڑان پہ ان کا چیلنج میچ ہوتا ہے اور اس کی تفصیل آپ کو بتائیں گے کہ کون ہارا ہے اور کون جیتا ہے۔ بہت ہی تگڑا مقابلہ تھا، بہت ہی سخت مقابلہ ہوا ہے، کئی منٹوں سے گیم جو ہے نا بازی پلٹ گئی ہے۔ جیسا کہ آپ کو جانتے ہیں، استاد امیر مختار خان کے شاگرد استاد مٹھو لالی نے 120 گھنٹے اور 19 منٹ بنائے اور دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ یہ تقریباً ایک گھنٹے سے بھی کم منٹوں سے استاد عدنان خان اینڈ توقیر خان مردان والے سے ہار گئے ہیں۔ 5 جیٹ 2025 کی 5ویں اڑان، پھر آپ کو بتاتے چلے، جیٹ 2025 کی 5ویں اڑان جو ہے استاد مٹھو لالی استاد عدنان سے 1 گھنٹے سے 5ویں اڑان ہار گئے ہیں۔ بہت بڑا چیلنج میچ تھا، بہت تگڑا مقابلہ ہوا ہے، سخت قسم کا مقابلہ۔ آخری 5-6 گھنٹوں میں بازی جو ہے وہ استاد عدنان خان ہے توقیر خان نے لے لیے۔ اس کا آخری کبوتر جو ہے وہ 7:25 پہ بیٹھ کر استاد عدنان خان اینڈ توقیر خان کو 5ویں پرواز میں استاد مٹھو لالی سے چیمپئن بنوا دیے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، پہلی آپ کو بتائیں گے تفصیل ویڈیو میں کہ یہ دیکھ لیں، پہلا کبوتر استاد عدنان خان جو بیٹھا ہے 2:20 پہ، پھر 2:21 پہ، پھر 2:52 پہ، پھر 3:24 پہ، 3:28 پہ، پھر 3:33 پہ، پھر 3:58 پہ، پھر 4 بجے، پھر 4:05، پھر 6:52، پھر 7:25۔ یہ ہے استاد عدنان خان ہے توقیر خان۔ ابھی استاد مٹھو لالی کی باری، مولا جات 3:08 پہ، یہ 3:08 سے لے کر 3:55 تک 9 کبوتر بیٹھ گئے۔ پھر 10واں کبوتر جو ہے 4:45 پہ آ گئے۔ 11واں کبوتر راج کماری مادی جو ہے وہ 6:47 پہ آ گیا۔ اگر ایک کبوتر بھی 1 گھنٹہ اڑ کے آ جاتا استاد مٹھو لالی چیمپئن ہوتا، لیکن بیڈ لک، استاد مٹھو لالی ہار گئے۔